جنت جانے کا منظر سہانا ہے. کیا کہنے ہیں بروز؟ آپ خاموش بیٹھ جائیں گے بہت افسوس ہوگا. شیر سماعت کیجیے گا موکل صاحب. بروز حشر جنت جانے کا منظر سہانا ہے. سننا تو دم پیدا کریں. بروز حشر جنت جانے کا منظر سہانا ہے. بروز حشر جنت جانے کا منظر سہانا ہے. ارے ناواسا انگلی پکڑے پیچھے پیچھے آگے نا ہے. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, عرس حضور مجاہد ملت, حضور حبیب ملت. حشر جنت جانے کا بروز حشر جنت جانے کا منظر سہانا ہے. نواسا انگلی پکڑے پیچھے پیچھے آگے نا ہے. نواسا انگلی پکڑے پیچھے پیچھے آگے نا وہ شیر کیا ہے؟ سماعت کیجیے ایک بار, کہہ دیں سبحان اللہ. ارے محبت کے ساتھ ہاتھوں کو فضا لے رہا ہے اور کہہ دیں یا رسول اللہ. منظر سہانا ہے نکلتا ہے نکلتا ہے جہاں ارشد کے جیسا نکلتا ہے جہاں ارشد کے جیسا قائد ملت. نکلتا ہے جہاں ارشد کے جیسا قائد ملت. ارے اڑیسا کے مجاہد کا یہی وہ حضور مجاہد ملت, حضور حبیب ملت کے مجاہد کا یہی وقار خانہ ہے. اور ایک شیر سماعت کر لیجیے ایک بار, کہہ دیجیے سبحان اللہ. اڑیسہ کے مجاہد کا یہی وہ کارخانہ ہے. جدا ان سے کرو مت ہتھ کڑی آواز دیتی ہے. جدا ان سے ہتھ کڑی آواز دیتی ہے. جہاں
جائیں حضرت مجھ تو ان کے ساتھ جانا ہے جواب نہ جواب بابا نعرے تکبیر نعرے رسالت فیضان حضور مجاہد ملت کارخانہ ہے پرلی جا نہیں پائے پرلی جا پرلی جا نہیں پائے تو آجا نگری میں پرلی جا نہیں پائے تو آجا تھا منگری میں رضا کے فیض کا دریا مجاہد کا گھرا ہے رضا کے فیض کا دریا مجاہد کا ترانہ ہے مجاہد کی سخاوت کا مجاہد کی سخاوت کا ہنسی انداز دیکھو شانوال بھائی موشاہدہ مجاہد کی سخاوت کا ہنسی انداز دیکھو نا مجاہد کی سخاوت کا ہنسی انداز دیکھو نا حقیقت میں یہ دیتے ہیں مریدوں کا بہانہ ہے حقیقت سخاوت کا ہنسی انداز دیکھو نا مجاہد کی سخاوت کا ہنسی انداز دیکھو نا حقیقت میں یہ دیتے ہیں حقیقت میں یہ دیتے ہیں مریدوں کا بہانہ ہے حقیقت میں آخری شعر اور تمام شعراء کرام علماء کرام موجود ہیں ایک قافیے کا استعمال ہو رہا ہے کل سے مشاعرہ شروع ہوا ہے آج چل رہا ہے لوگ پڑھ رہے ہیں ابھی تک یہ قافیہ کسی نے استعمال نہیں کیا ہے کسی نے استعمال نہیں کیا ہے وہ قافیہ جو آ رہا ہے مستان بھائی سماعت کیجیے گا اڑیسہ کے مجاہد کا یہی وہ کارخانہ ہے وہ جب کروٹ بدلتے پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ جب کروٹ بدلتے تھے ادو آپس میں کہتے تھے وہ جب کروٹ بدلتے تھے ادو آپس میں کہتے تھے وہ جب کروٹ بدلتے تھے ادو آپس میں کہتے تھے کیا وبالِ جان ان کی بیڑیوں کا کھڑے کھڑا ہے وبالِ جان ان کی بیڑیوں کا کھڑے کھڑا ہے وبالِ جان ان کی بیڑیوں
बेड़ियों का खड़े हराना है पर नहीं पाए तो आजादा मुनगरी में रजा के पैज़का करिया मुजाहिद का हराना है रजा के पैज़का दरिया मुजाहिद का हराना है रजा के फैज़ का दरिया मुजाहिद का घराना